अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि पाकिस्तान की जो सियासत है उसके अंदर तंजिया जुमले, एक दूसरे को गालियाँ देना, एक दूसरे का गिरेबान पकड़ना, एक दूसरे के खिलाफ बिलो द बेल्ट जाना, ये एक ट्रेंड बन चुका है। और जो हमारी पॉलिटिक्स है वो सारा जो उसका पॉलिटिकल जो सिनेरियो है ना वो इसके इर्द गिर्द घूम रहा है। ये पाकिस्तान की जो सियासत है, खैर इसके ऊपर बात करते तो हमें खुद भी शर्म आती है कि जब हम बिलो द बेल्ट बातें सुनते हैं तो हमें बड़ा अफसोस होता है कि हमारे सियासतदान जो असम्बलियों में आवाम के वोटों से मुंतखब होकर हमें वहाँ पर रिप्रेजेंट करने की बातें करते हैं, वो वहाँ पर हमें बेसिकली रिप्रेजेंट नहीं करते। वो वहाँ पर हमारी नुमाइंदगी नहीं करते, बल्कि हमारे खिलाफ वहाँ पर मुग़लज़ात बकते हैं। वहाँ पर हमारे खिलाफ जो है हमारे वोटों की तौहीन करते हैं। वहाँ पर हमारे वोट की पर्ची की तजलील करते हैं। अब ये जो सियासतदान है इनका एक ट्रेंड बन चुका है। और पाकिस्तान की जो सियासत है उसके अंदर बहुत पुराने सहाफ़ियों की अगर बात की जाए तो कुछ सहाफ़ियों ने, बल्कि मैं एक सहाफ़ी हैं मुजाहिद हुसैन साहब, जिन्होंने पाकिस्तान में एक किताब भी लिखी थी कि पाकिस्तान के मुतनाज़ सियासतदान, उसमें शेख रशीद साहब का भी जिक्र था। और शेख रशीद साहब के हवाले से ही आज मैंने बात करनी है कि शेख रशीद साहब जितना बिलो द बेल्ट जाकर बात करते हैं, वो क्यों अपने आप को इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं। क्या वो मीडिया के अंदर पब्लिसिटी हासिल करना चाहते हैं? क्या वो मीडिया के अंदर इन होना चाहते हैं? क्या वो ख़बरों की ज़ीनत बनना चाहती हैं? वो ये सब कुछ क्यों करते हैं? वो किस लिए करते हैं? क्या वो उनको कोई मज़ा आता है ये सब कुछ करने का? शेख रशीद साहब ने बिलावल साहब के बारे में एक बयान दिया कि बिलावल दिल का जानी बिल्लो रानी, इसके ख़िलाफ़ कोई बात नहीं सुन सकता। और जब आप किसी मर्द को किसी औरत से तंबीह करेंगे, उसको मर्द को जो है वो औरत के साथ जो है इसके साथ जोड़ेंगे, तो ये एक बड़ा घटिया तर्ज अमल है सियासत के अंदर ख़ास करके। और वैसे भी अगर आप किसी को पर्सनली अगर आप किसी पे अटैक करते हैं इस तरह का, तो ये एक बहुत ही गलत हरकत है। ये बिलो द बेल्ट जाकर बात करना, ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स इस सारे तर्ज अमल की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। शेख रशीद साहब ने ये जो बिलावल साहब के बारे में बयान दिया, बिलावल साहब भी शेख रशीद साहब के बारे में बयान देते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो इनकी आजकल एक लड़ाई चल रही है, लड़ाई तो नहीं है खैर, अंदर से भाई भाई हैं और ऊपर ऊपर से जो है दुश्मन बने हुए हैं। अंदर अंदर से भाई भाई हैं, क्योंकि वो अगर आप गिलानी साहब का मामला देखें उसमें भाई बन जाते हैं। तो मैं ये बात करना चाह रहा था कि ये पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है इसके अंदर अब ये ट्रेंड चलना शुरू हो चुका है कि आप ज़ातियात के ऊपर अब आप बात करें, ज़ातियात को आप सियासत के अंदर इन्वॉल्व करें। और ज़ातियात जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का एक पार्ट बन चुका है, एक उसकी किस्म बन चुकी है। ये जो सारा कुछ हुआ ये माजी के अंदर अगर आप जाए ना, तो वो शेख रशीद साहब के ऊपर मैं फिर से बात करता हूँ। शेख रशीद साहब जो इस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर है, फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर, वफाकी वज़ीर दाखिला, वो वफाकी वज़ीर दाखिला का ओहदा जो बड़ा सीजनेबल ओहदा होता है, जिसके ऊपर अपॉइंट शख्स जो होता है, तैनात शख्स जो होता है, वो बड़ा सीरियसनेस का मुजाहरा करता है, संजीदगी का मुजाहरा करता है। लेकिन बदकिस्मती से शेख रशीद साहब को पता नहीं किसके कहने पर वजारत मिली, वजारत दाखिला, उनसे वजारत रेलवे तो चली नहीं और वजारत दाखिला उनको दे दी। और वजारत दाखिला देकर उनको एक जोकर के तौर पर रिप्रेजेंट किया जा रहा है इस पाकिस्तान के अंदर। और बड़ा बड़ा अफसोस हो रहा है कि बाहर के जो है वो मुस्लिम कंट्रीज जब हमें देखते होंगे कि हमारे मुल्क का वज़ीर दाखिला इस तरह के बयानात देता है और अपनी इंटरनल सिक्योरिटी के बारे में उसको कख नहीं पता, उसको बिल्कुल भी ज़ीरो उसकी परफॉर्मेंस है अपनी वजारत के हवाले से। अगर आज उससे पूछ लें कि इस मुल्क में जो भाई पाकिस्तान की जो इंटरनल सिक्योरिटी है उसके हवाले से क्या तशवीश पाई जाती है, तो उनको कुछ पता नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने कभी ये वजारत जो है वो चलाई नहीं है। वो तो वजारत इत्तलात उनके पास थी, वजारत रेलवे उनके पास रही, वजारत सकाफ़त उनके पास रही। मुशर्रफ के दौर में वो वफाकी वज़ीर इत्तलात रहे, वफाकी वज़ीर सकाफ़त रहे। उसके बाद ये जो अब इनको वजारत दी गई थी, वजारत रेलवे भी उनके पास रही, माजी में भी रही। तो उनको वजारत दाखिला से तो उनका कोई लेना देना नहीं है, उनके पल्ले पहले कुछ नहीं था। और जो पहली वजारतें थी उसमें तो वैसे ही उनकी कारकर्दगी जो है उसके ऊपर बात ही नहीं करते, शर्म आएगी। वजारत रेलवे के ऊपर तो बिल्कुल भी बात नहीं करते। हाँ, शेख रशीद साहब के ऊपर ये बात करनी थी कि ये जो शेख रशीद साहब ने बिलावल साहब को बिल्लो रानी का खिताब दिया हुआ है, ये वही शेख रशीद साहब हैं जिनको इमरान खान साहब से खिताब मिला था
بے شرم چپڑاسی شیدہ ٹلی، جس کو میں اپنا چپڑاسی بھی برتی نہ کروں. یہ عمران خان صاحب کے الفاظ تھے، معذرت کے ساتھ جو انہوں نے بولے تھے یہی ایگزیکٹ الفاظ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اور وہ جو عمران خان صاحب کے بارے میں وہ حامد میر صاحب کے پروگرام میں کہہ چکے تھے کہ عمران خان صاحب تو ایک معمولی کپتان ہے، تانگے کی سواری ہیں. آج عمران خان صاحب جو ہیں وہ ضرور سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے جس شیخ رشید صاحب کے بارے میں یہ الفاظ استعمال کیے تھے، آج وہ جو شیخ رشید صاحب ہیں وہ میری کابینہ کے وزیر داخلہ ہیں. حالانکہ ان کا تو اس جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے شیخ رشید صاحب کا، اور یہ واحد حکومت ہے، ماشاءاللہ سے اس کو آپ نے اس بات کا کریڈٹ ضرور دینا ہے. اس حکومت کو، یہ واحد حکومت ہے جس کے پاس نہ تو اپنا وزیر قانون ہے، نہ ہی ان کے پاس اپنا وزیر داخلہ ہے. اور باتیں اتنی بڑی بڑی کرتی ہیں، بھڑکیں اتنی بڑی بڑی مارتی ہیں کہ جب اگلا سننے والا جو ہے وہ ویسے ہی حیران رہ جاتا ہے، دنگ رہ جاتا ہے کہ بھائی یہ وہ باتیں کر رہے ہیں، یہ وہ لوگ باتیں کر رہے ہیں جن کے پاس اپنا وزیر قانون نہیں ہے. فروغ نسیم جو ایم کیو ایم سے پکڑا، وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب جو ان کی جماعت کا حصہ ہی نہیں ہے، سرے سے ان کا جو ہے اس جماعت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تو اس طرح کے لوگوں کو جب آپ وزارتوں کے اوپر بٹھائیں گے تو یہ مذاق بن جائے گا. اور اس میں ہمارے میڈیا کا بھی قصور ہے کہ وہ بالکل ایگزیکٹ وہی الفاظ جو ہمارے سیاستدان بولتے ہیں انہی کو ایک ٹریگر کے طور پر جو ہے وہ ٹی وی چینلز کے اوپر چلانا شروع کر دیتے ہیں. یہ ایک بہت جو ہے نا اس کے اوپر بھی بڑی خاصی تشویش پائی جاتی ہے کہ وہ ٹی وی چینلز کیا وہ اپنی ریٹنگز بڑھانے کے لیے اس طرح کرتے ہیں. کیونکہ ظاہری سی بات ہے عمومی طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹاک شوز کے اندر یہ اسی طرح کے ٹریگرز چل رہے ہوتے ہیں، اسی طرح جو ہے وہ لڑائیاں ہو رہی ہوتی ہیں، اسی طرح قومی اسمبلی میں لڑائیاں ہوئیں. اور اسی طرح قومی اسمبلی میں جی اگر بات کر لی جائے تو ایک پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی عبد المجید نیازی صاحب جو ماشاءاللہ بہت سی سیاسی جماعتیں تبدیل کر چکے ہیں، انہوں نے بلاول صاحب کے بارے میں کچھ دن پہلے جو نازیبا الفاظ استعمال کیے قومی اسمبلی کے اندر، میں آپ کو ایگزیکٹ وہ الفاظ نہیں بتا سکتا جتنے وہ بلو دا بیلٹ الفاظ ہیں، اور جس طرح وہ کہہ لگا رہے تھے. اور ان کے پیچھے ہماری موسمیاتی تبدیلی کی جو وزیر مملکت ہیں سرتاج گل صاحبہ وہ بھی کہہ لگا رہی تھی. اور ان کے ساتھ کون بیٹھا ہوا تھا؟ وہ شہد ولی علی مین گنڈا پور صاحب جو اپنی وزارت نہیں سنبھال سکے، امور کشمیر کی وزارت نہیں سنبھال سکے، کشمیر افیئرز کی، گلگت بلتستان افیئرز کی وزارت نہیں سنبھال سکے. اور آج کل وہ جو الیکشن کمپین چلا رہے ہیں آزاد کشمیر کے جو اب حالیہ انتخابات ہونے والے ہیں. تو یہ جو سارے اس طرح کے جو پالیٹیشنز ہیں یہ بیسیکلی ہمارے ملک کا ایک وہ ناسور بن چکے ہیں کہ جو ہمارے ملک کی نہ صرف ناک کٹوا رہے ہیں بلکہ عالمی سطح پر بھی ہمیں جو ہے وہ گندا کروا رہے ہیں، عالمی سطح پر بھی ہماری انسلٹ کروا رہے ہیں. بطور پالیٹیشین جب ایک پالیٹیشین اپنے آپ کو ریپرزینٹ نہیں کر سکتا تو اس کو چاہیے کہ وہ اس طرح کی باتیں نہ کرے کہ جس سے اس کا مذاق اڑایا جائے. اب شیخ رشید صاحب نے جو باتیں کی ہیں اس سے ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اور اوریا مقبول جان صاحب جو پاکستان کے بڑے سینئر تجزیہ نگار ہیں، جو بڑے سینئر صحافی ہیں، ان کی بات سے میں بالکل 100% ایگری کرتا ہوں کہ شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ خبروں کی زینت بننے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں جبکہ ان کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں ہے، ایک جماعت نہیں ہے. وہ خیر ایک سیٹ کے اوپر جو ہے وہ ایک ممبر بن جاتے ہیں نیشنل اسمبلی کے، اور وہ کچھ اپنے بیانات کی وجہ سے، متنازع شخصیت کی وجہ سے، متنازع کردار اور متنازع بیانات کی وجہ سے وہ پاکستان کی سیاست میں اتنی شہرت کما چکے ہیں. اور بڑی بات ہے جتنی شہرت انہوں نے کمائی ہے اس سے زیادہ شہرت تو ویسے حریم شاہ صاحبہ جو ہیں وہ کما چکی ہیں. جتنی ماشاءاللہ سے پہلے شیخ رشید صاحب کماتے تھے، اب وہ جو بقیہ کوٹا ہے وہ حریم شاہ صاحب کے کھاتے میں ڈال دیا گیا. تو شیخ رشید صاحب اور فردوس عاشق امان صاحبہ جو ہیں یہ پاکستانی سیاست کے وہ سیاستدان ہیں. متنازع تو خیر نہیں کہنا چاہیے کیونکہ وہ پھر ایک تنقیدی پہلو آ جائے گا. یہ وہ سیاستدان ہیں جو خبروں کی زینت بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی لیے بنتے ہیں کیونکہ جب ان کو کوئی گھاس نہیں ڈالتا تو یہ خود ہی گھاس ڈالنے جو ہے وہ میڈیا میں آ جاتے ہیں اور اپنے آپ کو کریڈٹ دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی دیکھو جی اسی نواز شریف تے بھی تنقید کی تھی، زرداری تے بھی کی تھی، عمران خان کو بھی ڈیفینڈ کیا. اب یہ دیکھیے گا آخر میں بات کروں گا، دیکھیے گا آپ جب حالیہ انتخابات 2023 جب بہت قریب ہوں گے نا تو یہ دیکھیے گا یہ لوگ کیسے چھلانگیں مارتے ہیں، ادھر سے ادھر جائیں گے، کچھ ادھر سے ادھر جائیں گے. اور کچھ جو سیاسی مسافر ہیں وہ تو ویسے ہی جو ہے وہ ڈیل کے چکروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کا بھی میں آپ کو آگے جا کے بتاؤں گا وہ کس طرح جو ہے وہ سیاسی جماعتیں تبدیل کرتے ہیں اور کس طرح کے وہ ڈرامے کرتے ہیں. تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو ہے وہ جو بھی اپڈیٹس ملیں گی آپ کو دوں گا. لیکن پاکستانی سیاست میں بلو دا بیلٹ باتیں کرنا ایک شرمناک اور گھٹیا طرز عمل ہے، اور اگر یہ سیاست کے اندر ختم نہ ہوا
تو یہ جو سیاستدان ہیں یہ اسی طرح اس ٹرینڈ کو آگے لے کے چلیں گے جو ہماری ناکامی کا، ہماری بدقسمتی کا اور ہماری جو ہے وہ یہ جو سیاست ہے اس کے لیے ایک بہت خطرناک قسم کا طرز عمل ثابت ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس طرح کے سیاستدانوں سے اوائڈ کریں۔ میڈیا کو چاہیے کہ اس طرح کے سیاستدانوں کو جو ہے وہ ریٹنگز دینا، اس طرح کے سیاستدانوں کو پذیرائی دینا کم کر دیں تاکہ ان کا جو دماغ ہے وہ ٹھکانے لگ جائے۔ تو انشاءاللہ اس حوالے سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔